بشرا لدیا آمنا مبارک ہو جائی آمنا مبارک ہو جائی یہ کو تجھو بچو تجھے بیٹ میں آ سید الاولین والآخرین یو اگے نے پوجن جو سردار تھی پر آمنا جڑی جمیں پوئی تین جو نالو محمد رکھ جائیں سمورا جو جکو فرش دے نالو دلو ہو بھی قرآن میں ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین صدقو جا قرآن دے نالے جو مردن و محمد پہنے جو ابو ناہی محمد اللہ جو رسول جائے سائیں اللہ جو رسول سب کو جا حضور جے انہی مٹھے نالے تم دیر تک مارے جنہی نالے اٹھن سان جو جپن کے جمعی تھی محمد سب جو صلی اللہ علیہ وسلم تھی جے با محمد احمد نالو تس اخلاق ایڈو تا جو دشمن بھی دوست دا بنی پون دشمن کو دو اللہ نبی جی تاہی وکر آئے حد تھی ہوئی ایڈو پیارو تس اخلاق ایڈو تا جو دشمن بھی دوست دا بنی پون فیض اللذی بینک و بینہو ادا انہو ولی حمیم راحت ہی قرآن میں آئے سب قرآن جا پروانہ ہم جو ویچھانا کیوں کٹیوں میں تو بدو خادی بھلی ونجنا نا چیوں تا جیم دل برخی بدھن آیا ہوں پشاریت ہیں قرآن بدھن منع جو کی رات جے کرے ارشوار اور راضی تھی ہونی انہوں نے رحمت بھی مکیا تھی گولے مالے لڑن کے مالے کوئی نہ کیا محمد رحمد نالو تھا اخلاق دے دو تھا دشمن دوست تا بنگی بن ہترے جو تھا حسنے دو تھا دے کو ہکو دب تو زیارت کرے چندہ وری بسی وری بسم وری بسی وری بسم یہ تو مجھے حضور دے حسن تن کے مالے انہیں آئے لکھ بکھ آئے لکھ یہ مجھے نبی جو جو جی دیدار کرنا بکھ انہیں تلہیے نہیں سفر جا تھکے لے اندر ابو بکر جی مجھے آسائیں یہ سبین جو نظروں اے جنم تو یکو تو مارے نہارے ہیں جیسے ماں ابو بکر جی تو محمد ہموں سے کہی نہ دی لے اس کو دہی آسے آمہ جو بھی نبی سنگر روزے میں بھاکر باتیوں کیوں آ تم اساں کٹی خواب مجنوں دمان کا مستو کلندر سب کچھ اندر سجی اڈی پیت جی گن کی تھی تمہاں شاہ کیا سب کچھ ہی نمیا حسن اے دو تا جے کو ایک دو دو زیارت کرے جے دو ورید سی ورید سمد صدیق یہ مجھا سائن جنسے مجھے کریشن کیا گیا رہنے نبی سے یہ بھی کریشن صدیق اکبر کے بھی تھے سونے عمر کے بھی تھے سونے علی کے بھی تھے جبریل کے بھی تھے سنورا جو اللہ کے بھی تھے سائنے نے فرمایا پیرے مخے خوشبو میں پیاریا بے نمبر میں ماں محمد کے نماز پیاریا نماز مجھے اکھن جو ٹھارا ترے نمبر میں ماں محمد کے گھرواری پیاری ہوں ہم تو آسان گھر جا باتی نہ کھا ہوں جتا گھرواری نے کہا ہمیں ملیا ہوا نہ تھی منی یہ نا سجی اوڑی باگڑی ہم جے کٹے تارا بلے والا پٹیا پیا تھا واہ جے گھومن تھا واہ جے ہلن تھا جڑیا کارے کنے یہ جنموں دونڈ جی دھپتی سارے گھرواری جے کا نکاح میں ملی دی ننگوا میری آمندی آیا دارا حسنی جو ڈس جائیں قیامت جے دین جو چیرو چمکنو بیو